थैंक यू सो मच डॉक्टर कमाल, आपने हमारे साथ अनफॉर्चुनेटली या फॉर्चुनेटली इंटरनेट एंड इलेक्ट्रिसिटी की जो भी आने जाने की वजूहत है उनका हमारे हाथों में कोई वो नहीं है। पर हम बात कर रहे थे अबाउट, आपने बहुत ब्यूटीफुली एक्सप्लेन करा कि माँ बाप जो हैं अपने बच्चों को किस तरह समझ सकते हैं और किस तरह बचा सकते हैं। एंड यहीं से बात करते हुए हम वैसे भी अपने सेशन के क्लोज की तरफ आ रहे थे, लेकिन जो 2-3 चीज़ें हैं जो बहुत बहुत अहमियत रखती हैं हमारे मुल्क में जैसे कि हमने बात करी अबाउट मिथ्स एंड मिस इन्फॉर्मेशन, टोटकों की। तो जहाँ पे हम टोटकों की बात करते हैं, हमने ये बहुत दफ़ा सुना है कि आप यखनी पिलाएं, आप ये पर्टिकुलर जो मलेरिया की मेडिसिन है वो इस्तेमाल करें और आपका जो भी प्यारा है जो इस वक्त कोविड में मुब्तला है वो जल्द अज जल्द निकल आएगा। तो इस तरह बहुत सारे, बिकॉज पाकिस्तानी अवाम बहुत देसी टोटकों में मुब्तला रहती है, टू मेक दम अंडरस्टैंड कि जब तबीयत ज़्यादा ख़राब हो रही हो, जैसे कि आपने हमें बताया कि एक नया सिम्टम है बच्चों में लाल आंखें देखना या आंखों की लाली जो है वो एक नया सिम्टम है, रैशेस एक नए सिम्टम्स पता चल रहे हैं, जैसे डिफरेंट वेरिएंट्स आ रहे हैं, जैसे वायरस म्यूटेट कर रही है। तो हम अपने अवाम को किस तरह समझा सकते हैं कि भाई ये रेगुलर सिम्टम्स थे, ये नए सिम्टम्स हैं, और अगर आप समझ रहे हैं कि तबीयत बहुत ख़राब होने से आप किसी देसी या घर बैठे टोटकों से अपने प्यारे को बचा सकते हैं, तो प्लीज़ उनको अस्पताल लेके आइए। जी पहली वेव में जो सिम्टम्स थे मोस्ट कॉमन वो थे फीवर, सबसे ज़्यादा फीवर था, और कॉफ थी, खांसी, और स्मेल और टेस्ट का चला जाना था, जो कि ज़्यादातर वायरल इन्फेक्शंस में होता है, लेकिन इसमें ये हो रहा था। ये 3 सिम्टम्स थे। अब जो नया वेरिएंट्स आए हैं, इसमें सिर्फ बच्चों ही में नहीं, बड़ों में भी आँखों का लाल होना, रैश होना, डायरिया होना, और बॉडी एक्स होना, बहुत ज़्यादा बदन में दर्द होना। बुखार नहीं है लेकिन फिर भी बहुत ज़्यादा बदन में दर्द है, और हाथों में और पाँव में धब्बे पड़ जाना, यानी ब्लैक स्पॉट्स पड़ जाना। इस तरह से ये नए सिम्टम्स आ रहे हैं। तो ये सारी बातें पता होनी चाहिए पहले से। जैसे मैंने पहले कहा, 85% लोगों में कोरोना बहुत माइल्ड होगा, उसमें सिर्फ एक कॉमन कोल्ड की तरह से होगा। शुरू में 2-3 दिन बुखार हो सकता है, नज़ला हो सकता है, गले में दर्द हो सकता है, जिस्म में दर्द हो सकता है, ज़्यादातर लोग बेहतर हो जाएंगे। लेकिन अगर ये परसिस्ट कर रहा है और यूजुअली 7th या 8th डे तक चलता है, और उसके बाद मज़ीद अगर किसी को डिटोरिएट होना होता है तो वो 6ठे से 8वें दिन तक डिटोरिएट होता है। बहुत तेज़ बुखार आ रहा है, सांस लेने में तकलीफ़ होने लगी, सांस समा नहीं रहा है, लेने में तकलीफ़ हो रही है, या बिल्कुल निढाल हो गया है आदमी, जैसे कहते हैं नीम बेहोशी किसी हालत तारी हो गई है, या जो उसकी अंडरलाइन कंडीशन है, शुगर जैसे पहले थी अब शुगर कंट्रोल नहीं हो रही, या ब्लड प्रेशर कंट्रोल नहीं हो रहा जो पहले जो उसकी रेगुलर दवाएं हैं उससे हो रही थी, तो उस वक़्त अलार्म होने की ज़रूरत है। बेशक अच्छा फूड, यखनी ज़रूर पिलाएं, कोई नहीं मना करता यखनी पिलाने से। आप उसको जो शादा पिलाना चाहते हैं या कोई हकीमी दवा इस्तेमाल कराना चाहते हैं ज़रूर कराएं, कोई नहीं मना कर सकता उसमें, जब तक कि उससे उसका कोई साइड इफ़ेक्ट मेजर नहीं है ज़रूर कराएं। सना मक्खी पिलाना चाहते हैं पिलाएं, मक्खी हम लोग भी इस्तेमाल करते हैं, हम लोग उसको कॉन्स्टिपेशन के लिए इस्तेमाल करते हैं। इट्स वेरी इंपॉर्टेंट लेक्सेटिव, और जितने लोग सना मक्खी पीते हैं वो यही कहते हैं कि हमें डायरिया हो गया। तो अगर आप इसको अफोर्ड कर सकते हैं, डायरिया को, स्टमक क्रैम्प्स होते हैं, दर्द होता है शदीद और फिर बाथरूम जाना पड़ता है, वो भी कर सकते हैं। शहद पानी का इस्तेमाल करें, शहद पानी जो है नीम गरम, इट्स अ वेरी इफ़ेक्टिव फॉर कॉफिंग, यानी इस पे पेपर्स हैं, साइंटिफिक पेपर्स हैं, कॉफ मेडिसिन से बेहतर काम करता है ये।
ضرور استعمال کریں. لیکن آپ دیکھیں مریض کی حالت بہتر نہیں ہو رہی تو دیر نہ کریں. جتنی دیر کریں گے اتنا زیادہ ڈیمیج ہوگا اور پھر آپ یہ کہیں گے کہ ہم اسپتال لے گئے تھے لیکن کچھ کر نہیں پائے. لیکن آدھی بات بتائی کہ بہت دیر سے اسپتال لے گئے تھے اور یہی ہو رہا ہے, بہت دیر سے لا رہے ہیں. ہماری نیبرنگ کنٹری میں یہی ہو رہا ہے انڈیا میں, جب تک لوگ اسپتال پہنچتے ہیں دے آر آلموسٹ ڈیڈ, کیونکہ انتظار کر رہے ہوتے ہیں کہ نہیں ہو جائے گی, صحیح ہو جائے گی, صحیح ہو جائے گی طبیعت. نہیں, اتنا بڑا رسک نہیں لے. یہ جان بھی جو ہے یہ امانت ہے ہمارے پاس, اس کی حفاظت کرنی ہے. اسی لیے سوسائڈ جو ہے وہ پرمیسیبل نہیں ہے. تو ڈونٹ ڈو ان انٹینشنل سوسائڈ. اپنے یا اپنے کسی پیارے کی قربانی نہ دیں اور انٹیلیجنٹلی تھنک کریں. کیا ہوگا اسپتال میں زیادہ سے زیادہ ٹیسٹنگ ہوگی نا, ٹیسٹنگ سے کیا ڈرنا. ٹیسٹنگ ہوگی, علاج ہو جائے گا, بہت زیادہ چانسز ہیں کہ بہتر ہو جائے گا, واپس آپ کے پاس آ جائے گا. نہیں اس کو اٹینشن دیں گے, بہت زیادہ چانسز ہیں کہ بگڑے گا, خراب ہوگا, اور کیا معلوم وہ گزر بھی جائے. اور تو دس سارا نیوٹریشنل, اس میں کسی کا اختلاف نہیں ہو سکتا کہ اچھا کھانا کہتے میوے کھاؤ, پھل کھاؤ, کیا کیا چیزیں کھاؤ, نو ڈاؤٹ اباؤٹ اٹ. بیلنس نیوٹریشس ڈائٹ ہیلتھس, اسپیشلی اگر کسی کوئی بیمار ہے تو جتنا وہ کر سکتا ہے ضرور کرے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ اپنی کامن سینس اور انٹیلیجنس کو بالائے طاق نہ رکھیں, اس کو بھی کام میں لائیں اور دیکھیں کہ مریض کی حالت نہیں سنبھل رہی تو کال فار ہیلپ. اور میں آپ کو بتاؤں, اس وقت جتنی ٹیلی میڈیسن ہم لوگ استعمال کر رہے ہیں نا, اس سے پہلے آج تک نہیں کی. اینڈ اس نے لائف ہمارے لیے بھی سمپل کی ہے, مریضوں کے لیے بھی سمپل کی ہے. اس کا استعمال کریں. آئی ول ہائیلی انکریج پیپل. اور پوری دنیا میں لوگ گھوم رہے ہیں, ہر جگہ جا رہے ہیں, بازار جا رہے ہیں, ریسٹورینٹ جا رہے ہیں, لیکن ڈاکٹر یا اسپتال جانے میں سب بہت ڈرتے ہیں کہ وہاں پہ کیا معلوم زیادہ کرونا ہو. جبکہ جتنی حفاظت اسپتالوں کلینک میں کی جا رہی ہے نا, حفاظتی اقدامات کیے جا رہے ہیں, ہم لوگ میک شور کر رہے ہیں کہ لوگوں کو ایسے اسکیجول کریں کہ ویٹنگ ایریا میں زیادہ لوگ نہیں ہوں اور ایکسپوجر نہ ہو, سارے لوگ پراپرلی ماسک لگائے ہوئے ہوں, ہینڈ ہائیجین کر رہے ہوں, تو نسبتاً زیادہ سیف ہیں اس وقت کلینکس اور ہاسپٹلس بجائے ریسٹورانٹس, یہ مالز اور انٹرٹینمنٹ کی جگہیں جتنی ہیں نا اس سے. تو ڈرے نہیں اسپتال جانے سے. اسپتال جائیں ماسک لگا کے, اپنا بھی, مریض کو بھی ماسک لگائیں, لے جائیں. اینڈ انشاءاللہ اگر کوئی اچھی جگہ ہے, اسٹینڈرڈ کی جگہ ہے, تو اسٹینڈرڈ کی کیئر ملے گی اور مریض صحیح ہوگا. زیادہ تر لوگ صحیح ہو جاتے ہیں کورونا سے. مورٹیلٹی ابھی بھی 2% ہے. تو یہ بالکل ڈرنے کی بات نہیں کہ کورونا از دا ڈیتھ سینٹینس, کہ جس کو کورونا ہو گیا وہ مر جائے گا. نہیں, زیادہ تر 98% صحیح ہوں گے. یہ مت ہٹا دیں کہ کورونا سے لوگ مر جاتے ہیں. کورونا سے وہ لوگ مرتے ہیں جو بہت سک ہوں, جن کی انڈر لائنگ کوموربیڈیٹیز ہو. وہاں باہر بھی کی دنیا میں بھی بہت معمر لوگ, بہت ایج والے لوگ, اور ایسے لوگ جن کی انڈر لائنگ کنڈیشنز تھی وہ زیادہ مریں بنسبت ہیلدی لوگوں کے. تو ہیلدی لائف اسٹائل رکھیں, اور جیسے ہی سمٹمز بگڑیں فوراً رجوع کریں. ٹیلی میڈیسن کے تھرو کر لیں, بالکل اپوائنٹمنٹس لے بالکل لیں, اور اویلیبل ہیں. بالکل. اینڈ جیسے کہ آپ نے کہا کہ ٹیلی میڈیسن ہیز ٹرانسفارمڈ دا فیس آف ایکسیسیبلٹی. ایک وہ چیز تھی جہاں پہ آپ بیٹھتے تھے, گھنٹوں ویٹ کرتے تھے ایک ہیلتھ کیئر پروفیشنل کا, ان سے انفارمیشن لینے کا, ان کو دکھانے کا. اینڈ اس وقت ایک اسکرین کے بذریعے, ایک فون کے بذریعے آپ یہ سہولت حاصل کر سکتے ہیں. سو ڈاکٹر حنیف کمال, وی آر ویری ویری گریٹفل ٹو یو آپ کے وقت کا. ڈاکٹر حنیف کمال از آلسو شفام کے پلیٹ فارم پہ اویلیبل ہیں. اگر آپ ان سے اپوائنٹمنٹ لینا چاہتے ہیں تو آپ ایپ کے ذریعے یا ویب سائٹ کے ذریعے اپوائنٹمنٹ بنا سکتے ہیں. اینڈ ڈاکٹر حنیف کمال, ہم جب یہ بالکل اینڈ میں گفتگو کر رہے تھے تو اتنے سارے سوالات پھر سے اٹھتے ہیں. اینڈ آئی ایم ہوپنگ کہ وی کین ڈو another very interesting session with you. انشاءاللہ. اینڈ شاید انشاءاللہ اس وقت ہمارے نمبرز اور بھی زیادہ بہتر ہوں,
اینڈ جو یہ وبا ہو ایک ڈکلائن کی طرف جائے. اس وقت تک تھینک یو سو مچ ڈاکٹر کمال, اینڈ تھینک یو آپ سب کا جس نے انٹرنیٹ اینڈ الیکٹریسٹی چیلنجز کے ساتھ بھی ہمیں دیکھتے رہے, ہمیں سپورٹ کرتے رہے. اینڈ اپنا خیال رکھیں, ماسک پہنیں, اینڈ live in the new normal. So thank you so much and have a great weekend. Khuda Hafiz. Thank you. Allah Hafiz.